औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे साथियों। आज मैं एक नए टॉपिक के साथ आपके सामने हाज़िर हूँ और उम्मीद है आज के टॉपिक पे की गई बात भी आपको मेरी पसंद आएगी। और आज तकरीबन 2 माह के गैप के बाद मैं आपके सामने एक नए लेक्चर के साथ पेश खिदमत हूँ। लेकिन ये 2 माह का वक़फ़ा क्यों आया, इतना गैप क्यों आ गया मेरे लेक्चर्स में, इसके बारे में मैं आपको लेक्चर के एंड में इंशाल्लाह बताना पसंद करूँगी। अभी फ़िलहाल जिस टॉपिक को मैंने सेलेक्ट किया है उस पे बात करते हैं। और ये टॉपिक की सिलेक्शन मैंने खुद नहीं की, बल्कि मेरे एक स्टूडेंट ने मुझसे एक क्वेश्चन किया था कि उन्होंने मुझसे तकरीबन 1 डेढ़ माह पहले की बात है, उसने 1 माह मेरे ख़्याल पहले की बात है, उन्होंने मुझसे टेलीफ़ोन पे बात की और उन्होंने कहा कि मैडम मेरे ज़हन में एक सवाल है, लेकिन एक ऐसा सवाल है कि मैं उससे पूछना भी नहीं चाहती और पूछे बगैर रह भी नहीं सकती। पूछना मैं इसलिए नहीं चाहती कि नाउज़ बिल्ला मैं गुनाहगार ना गर्दानी जाऊँ, और अगर मैं पूछ लूँ, ना पूछूँ तो मेरे ज़हन में एक कशमकश सी रहेगी। तो लिहाजा इस कशमकश से निकलने के लिए बेहतर ये है कि मैं आपसे सवाल कर लूँ। तो मैंने कहा कि हाँ ज़रूर पूछिए, कि बजाय इसके कि आपके ज़हन में एक कशमकश रहे और आप उसके बारे में कोई गलत ज़हन में सोचती रहें, तो बेहतर ये होगा कि आप मुझसे वो सवाल कर लें। तो मैं कोशिश करूँगी कि आपको सैटिस्फ़ाई कर सकूँ, उस सवाल का सही तरीके से जवाब दे सकूँ। लिहाजा उन्होंने मुझसे सवाल किया, उन्होंने कहा कि मैडम कुरान पाक में जगह जगह इस बात का ज़िक्र है कि अल्लाह ताला ज़ुल्म को पसंद नहीं करता, और अल्लाह ताला ज़ालिम इंसानों को भी पसंद नहीं करता, जो भी किसी के साथ ज़ुल्म करे उसको भी पसंद नहीं करता, ज़ुल्म ज़्यादती को अल्लाह ताला पसंद नहीं करता। लेकिन दुनिया में कई ऐसे वाक़यात रूनुमा हो जाते हैं कि जिसमें हम देखते हैं कि कुछ ऐसे लोगों के साथ हादसात हो जाते हैं, कुछ ऐसे वाक़यात हो जाते हैं कि लोग जो हैं बहुत ही परेशानी का शिकार हो जाते हैं, बहुत ही तकलीफ़ का शिकार हो जाते हैं और उनकी ज़िंदगी अजीरन हो जाती है। तो फिर हम इसको क्या कहेंगे कि अगर अल्लाह ताला ज़ुल्म नहीं करता तो फिर ये सारी चीज़ें क्या हैं? तो ये सवाल मेरे ज़हन में, क्योंकि मैंने कई दफ़ा, उन्होंने कहा कि अपनी ज़िंदगी में देखा कि छोटे-छोटे बच्चे होते हैं, वालिद की डेथ होगी, उनका उनका कोई पुरसाने हाल नहीं होता, बच्चा है, कोई पैदाइश के वक़्त माँ की डेथ हो गई और उस बच्चे को पालने पोसने वाला कोई नहीं होता। तो इस तरह के जब हालात देखे जाते हैं तो मुझे यूँ लगता है कि ये क्या हुआ उन लोगों के साथ। तो आप इस बारे में मुझे बताएँगी कि ये क्या चीज़ है, ये क्या सिलसिला है कि अल्लाह ताला तो नाउज़ुबिल्लाह ज़ुल्म कभी भी नहीं करता, तो फिर ये क्या सिचुएशंस हैं? तो मैंने उनसे कहा कि मैं आपसे इस सिलसिले में फिर बाद में बात करूँगी। लेकिन फिर मैंने सोचा कि क्यों ना मैं इसी को टॉपिक बनाकर आज इस पर ही लेक्चर दे दूँ। दरअसल हमारे जो हम ईमान वाले लोग हैं, हम मुसलमान लोग हैं, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला के फ़ज़ल व करम से हमारा एक चीज़ पर ईमान जो है वो मज़बूत होना चाहिए, और वो है कि अल्लाह की रज़ा पर राज़ी होना। हम जब अल्लाह ताला के बंदे हैं, बंदे का मतलब होता है ग़ुलाम हैं, सब अल्लाह ताला के ग़ुलाम हैं, अल्लाह ताला की बंदगी में हैं। तो अल्लाह ताला जो चाहे जैसा चाहे हमारे साथ करे, हमें उसकी रज़ा पे राज़ी रहना चाहिए। आपने कभी अपनी वालदा की मोहब्बत को देखा होगा ज़िंदगी में कि आपकी वालदा जो है आपसे बेइंतहा मोहब्बत करती है, लेकिन जहाँ कहीं आप गलत काम करते हैं वो आपकी पिटाई भी करती है, आपको डांट डपट भी करती है, आपसे नाराज़ भी रहती है, कई दिन आपसे बात भी नहीं करती। तो इसका हरगिज़ मतलब नहीं कि वो खुदा ना खास्ता वो ज़ालिम है, वो माँ ज़ालिम है, वो ज़ुल्म नहीं करती, वो दरअसल हमारे ही इस्लाह के लिए सब कुछ कर रही होती है। इस चीज़ का अंदाज़ा हमें बहुत बाद में होता है। शायद उस वक़्त हम अपनी माँ को बुरा ही समझ रहे हों, लेकिन बाद में हमें एहसास होता है कि वो माँ जो थी वो दरअसल हमारी मोहब्बत में ऐसा कर रही थी, वो हमारा बिगाड़ नहीं चाहती थी, वो हमारी बुराई नहीं चाहती थी। इस वजह से उसने हमारे साथ इस तरह का रवैया जो है वो रवा रखा। बिल्कुल इसी तरह से हम जब इस दुनिया में आते हैं तो अल्लाह ताला हमें बड़ी मोहब्बतों से बनाकर इस दुनिया में भेजता है, और वो इसलिए नहीं भेजता कि हम पर खुदा न खास्ता को जुल्म व ज़्यादती हो। ना ही वो इस चीज़ को पसंद करता है कि हमारे साथ के जो इर्द गिर्द के लोग हैं वो हम पर जुल्म व ज़्यादती करें, इसलिए कि अल्लाह ताला ज़ालिम को कभी भी पसंद नहीं करता। और अल्लाह ताला ने वाज़ेह तौर पर सूरह हुजरात में ये कहा कि अगर कोई किसी के साथ ज़्यादती करे तो आप ज़्यादती करने वाले को का साथ ना दें, बल्कि जिस पर ज़्यादती हो रही हो उसका साथ दें, और उस वक़्त तक साथ दें जब तक कि ज़ालिम जो है वो अपने जुल्म से बाज़ ना आ जाए। तो जब वो अपने जुल्म से बाज़ आ जाए तो इंसाफ़ के साथ दोनों के दरमियान सुलह करवा दें। तो इसका मतलब ये है कि अल्लाह ताला कभी भी ज़्यादती करने वाले, जुल्म करने वाले को कभी भी पसंद नहीं करता। यहाँ तक कि अल्लाह ताला ने ये भी फरमाया कुरान पाक में कि अगर आपके साथ कोई जुल्म व ज़्यादती करे और आप उससे बदला लेना चाहें तो उतना ही बदला लो जितना कि दूसरे ने आपके साथ जुल्म किया। लेकिन ये कि आप उसके साथ मज़ीद ज़्यादती करो, क्योंकि अब आपके पास इख्तियार है, तो ये चीज़ अल्लाह ताला को कभी भी पसंद नहीं। तो यकीनन अल्लाह ताला जुल्म व ज़्यादती को पसंद नहीं करता, क्योंकि वो ख़ुद जुल्म नहीं करता। अल्लाह ताला के बहुत से नाम हैं, उन नामों में से कहीं भी ऐसा नाम हमें नहीं मिलेगा कि जिसमें इस चीज़ का ज़िक्र हो कि अल्लाह ताला नाउज़ुबिल्लाह अपने बंदों पर कोई ज़्यादती करता है या जुल्म करता है।
ہم بحیثیت مسلمان، بحیثیت مومن، ہمارا یہ ایک ایمان ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کی رضا پر ہمیشہ راضی رہتے ہیں اور ہمیں رہنا چاہیے۔ وجہ اس کی کیا ہے کہ جب ہمارا ایمان راسخ ہو جاتا ہے اللہ تعالیٰ کی ذات پر اور اللہ تعالیٰ کی صفات پر، تو ہم اس چیز کا یقین کر لیتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمارے لیے جو کچھ بھی کرتا ہے اس میں دراصل ہماری کوئی بھلائی ہی پوشیدہ ہوتی ہے، اور اس بھلائی کو پہچاننے کے لیے یا تو ہمیں اللہ تعالیٰ اگر ہمیں بصیرت عطا فرمائے، ہمیں شعور عطا فرمائے، تو ہم اسی ٹائم ہی سمجھ جاتے ہیں کہ اس میں کیا بھلائی پوشیدہ ہے، اور بعض اوقات ہمیں کچھ ٹائم لگ جاتا ہے، اور بعض اوقات ہمیں ساری زندگی اس میں چھپی بھلائی کی سمجھ ہی نہیں آتی، ہمیں پتہ ہی نہیں چلتا کہ اس میں کیا بھلائی چھپی ہوئی ہے۔ تو اس صورت میں ہمارا جو اللہ تعالیٰ پر ایک اندھا ایمان ہے وہ ہمیں راسخ رکھتا ہے، اور ہم مضبوط رہتے ہیں کہ یقیناً اس میں کوئی بھلائی پوشیدہ ہوگی جو فی الوقت تو ہمیں سمجھ نہیں آ رہی، لیکن ہو سکتا ہے کہ ہمیں اس کی بعد میں سمجھ آ جائے، اور جب آخر تک اس کی سمجھ نہیں آتی تو پھر بھی ہمارا ایمان مضبوط رہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے ساتھ جو بھی کرتا ہے وہ بہتری کے لیے کرتا ہے۔ تو اب بعض اوقات ہم دیکھتے ہیں کہ اس دنیا میں بہت سے ایسے لوگ ہیں کہ جیسے میری اسٹوڈنٹ نے تذکرہ کیا، یا ہم دیکھتے ہیں زندگی میں کہ چھوٹے چھوٹے سے بچے ہوتے ہیں، والد کی ڈیتھ ہو جاتی ہے، ان کا کمانے والا کوئی نہیں ہوتا، اور وہ عورت جو ہے وہ بالکل بے آسرا ہو جاتی ہے، اسے سمجھ نہیں آتا میں اپنے بچوں کی پرورش کس طرح سے کروں۔ تو اس صورت میں دراصل اللہ تعالیٰ اپنے اس بندی کو آزمانا چاہتا ہے کہ آیا وہ میری اس دی ہوئی سچویشن میں بھی اپنے آپ کو سنبھال لے گی یا ناشکری کرے گی، یا یہ کہ اللہ تعالیٰ کو قصوروار گردانے گی اور اپنا ایمان جو ہے وہ کمزور کر لے گی، وہ کس طرح سے اپنے ان تمام حالات کو سنبھالے گی۔ تو ایسی صورت میں اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو جب مضبوط کرنا چاہتا ہے تو اس طرح کے حالات ان کے اوپر واقع ہو جاتے ہیں، اور وہ اپنے بندے کی مضبوطی کو دیکھنا چاہتا ہے۔ اور جو راسخ ایمان والے لوگ ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہدایت یافتہ لوگ ہوتے ہیں، وہ اپنے ایمان کی مضبوطی کے ساتھ ایسے حالات کو فیس کرتے ہیں اور بہت ہی ثابت قدمی کے ساتھ ان کا مقابلہ کرتے جاتے ہیں۔ وقتی طور پر انہیں پریشانی بھی ہوتی ہے، ان کو دکھوں کا سامنا بھی ہوتا ہے، لیکن آہستہ آہستہ وقت کے ساتھ وہ اس چیز کو قبول کر لیتے ہیں اور اپنی زندگی کو بہترین انداز میں گزارنا شروع کر دیتے ہیں۔ اب میرے سامنے ایک واقعہ ہے، ایک خاتون تھی، تو اس کے چھوٹے چھوٹے سے بچے تھے، وہ بالکل سادہ سی خاتون، ہر وقت گھر میں بند رہنے والی خاتون تھی۔ اس کے ہسبینڈ کی ڈیتھ ہو گئی، اس کے سسرال والوں نے بھی اس کو کوئی اس کا ساتھ نہ دیا، والدین کی طرف سے بھی اسے کوئی خاص سپورٹ نہ ملی، تو وہ اپنے بچوں کو لے کر بیٹھی ہوئی تھی کہ میں اب ان کا کیا کروں، کافی روتی تھی، اور اس کے بعد رونے دھونے کے بعد اس کو احساس ہوا کہ رونے سے تو کام نہیں چلے گا، مجھے ان بچوں کے لیے کچھ کرنا ہوگا، لہٰذا وہ گھر سے باہر نکلی اور دوسرے گھروں میں محنت مزدوری کرنا شروع کر دی۔ محنت مزدوری کرنے سے اس کا یہ ہوا کہ گھر کی 2 وقت کی روٹی جو اس کی چلنی تھی وہ چلتی رہی، اور اس کے بعد پھر اس کا بڑا بیٹا تقریباً اس وقت اس کی عمر 10-11 سال تھی، 2-3 سال کے بعد جب اس کی عمر 13-14 سال کی ہوئی تو گلی میں بچوں کے ساتھ فٹ بال کھیلا کرتا تھا، اور اس کے بعد آپ کو پتہ ہے کہ گلی محلوں میں کھیلتے کھیلتے بچے بڑے کھلاڑی بن جایا کرتے ہیں، لہٰذا وہ بڑا اچھا فٹ بالر تھا اپنی وہ جو محلے کی ٹیم ہے۔ تو اب کسی باہر کے ملک سے کوئی شخص آیا اور وہ اسٹریٹ چلڈرن کو ڈھونڈ رہا تھا کہ جو کہ گیمز وغیرہ میں ایکسپرٹ ہوں، تو اس بچے کے بارے میں کسی نے بتایا اور انہوں نے اس کا گیم دیکھا، ان کو پسند آیا، اور وہ اس کی والدہ کی اجازت کے ساتھ اس کو اپنے ساتھ لے گئے باہر کے ملک، وہاں اس کی ٹریننگ کی، اس کو باقاعدہ ریزیڈنس دی، اس کو ماہانہ وظیفہ دیا، اس وظیفے سے وہ اپنی ماں کو بھی سپورٹ کرتا رہا، گھر میں بھی پیسے بھجواتا رہا۔ تو اب اس واقعے کو کافی سال گزر گئے، وہ بچہ بہت زبردست قسم کا فٹ بالر بن گیا جو کہ خوبصورت گیمز کھیلتا ہے، اور آج اس بچے کے پاس اپنے گھر میں ہر سہولت موجود ہے، اس باہر کے ملک میں وہ رہنے والا بچہ، اور اس نے اپنی ماں کو کہا کہ اب وہ جب وہ بالکل سیٹل ہو گیا تو اس نے اپنی ماں کو کہا کہ وہ اپنے بھائیوں کے ساتھ ادھر اپنے دوسرے بیٹوں کے ساتھ ان کے پاس آ جائے، وہاں رہ لے، لیکن اس کی ماں نے انکار کر دیا، اس نے کہا کہ نہیں، وہ اپنا ملک اپنا علاقہ نہیں چھوڑ سکتی، اور اس وقت وہ اتنی اسٹرانگ ہو چکی تھی کہ اپنے دوسرے بچوں کو صحیح طرح سے سپورٹ کر رہی تھی۔ تو اس طرح سے اللہ تعالیٰ اسباب بناتا ہے انسان کے لیے، یعنی جو ہی اس عورت نے خود کو کھڑا کیا اور اپنے لیے محنت مزدوری اپنے بچوں کے لیے شروع کی، تو اللہ تعالیٰ نے بھی اس کے اسباب بنائے، اس کے بچے کو کہاں سے کہاں پہنچا دیا، اچھے ہاتھوں میں گیا وہ بچہ اور کہاں سے کہاں پہنچ گیا۔ تو اس طرح سے کئی دفعہ اس طرح ہوتا ہے کہ آپ اپنے زور بازو سے اور ایمان کی طاقت سے اپنے بگڑے ہوئے حالات کو درست کر سکتے ہیں۔ ہمیشہ زندگی میں آپ کے لیے رستے بنے ہوئے آپ کو نہیں ملتے، آپ کو رستے بنانے پڑتے ہیں۔ اسی طرح سے بعض
بعض اوقات کوئی ایسے چھوٹے چھوٹے سے بچے ہوتے ہیں کہ جن کی مائیں ان کی پیدائش پہ ان کی ڈیتھ ہو جاتی ہے، اور ہم سوچتے ہیں کہ یہ چھوٹے بچے اب کیا کریں گے، ماں کے بغیر کیسے جئیں گے، اور ہمیں بڑا احساس ہوتا ہے کہ یہ بڑا زیادتی ہوگی اس بچے کے ساتھ۔ حالانکہ زیادتی نہیں ہوتی، اللہ تعالیٰ دراصل ایسے بچوں کو مزید مضبوط انسان کے طور پر بڑھانا چاہتا ہے۔ آپ اپنے ارد گرد اگر جائزہ لیں تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ وہ بچے جو اپنے والدین کے زیر سایہ پلتے ہیں وہ شاید اتنے زیادہ مضبوط اور بہت زیادہ دانش مند نہیں ہوں گے جتنے کہ وہ بچے ہوتے ہیں جو کسی وجہ سے اپنے والدین کے زیر سایہ نہیں پل پاتے، یا اپنے والدین میں سے کسی ایک جو ہے ہستی کے زیر سایہ نہیں پل پاتے۔ وہ بچے زیادہ سٹرونگ ہوتے ہیں، وہ بچے زیادہ دانش مند ہوتے ہیں، کیونکہ انہوں نے زمانوں کی ٹھوکریں کھائی ہوتی ہیں اور انہوں نے بہت کچھ دیکھا ہوتا ہے۔ تو دراصل یہ وہ لوگ ہوتے ہیں کہ جو اللہ کے چنیدہ لوگ ہوتے ہیں، اللہ نے ان کو چن رکھا ہوتا ہے عظیم کاموں کے لیے۔ لہٰذا ایسے لوگوں کو شروع سے ہی سختیاں ان پر آتی ہیں، ان پہ بہت زیادہ مسائل آتے ہیں، بہت زیادہ آزمائشیں آتی ہیں، اور وہ ان آزمائشوں سے، ان مسائل سے گزر کر پھر ایک ایسے مقام پر پہنچ جاتے ہیں کہ جس مقام پر اللہ تعالیٰ ان کو دیکھنا چاہتا ہے۔ ہمارے سامنے حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ہستی موجود ہے۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب ان کی پیدائش بھی نہیں ہوئی تھی تو ان کے والد کی ڈیتھ ہو گئی۔ جب ان کی پیدائش ہوئی اس کے بعد کم عمری میں ان کی والدہ کی وفات ہو گئی، پھر وہ اپنے دادا کے زیر سایہ رہے، دادا کی وفات ہو گئی، پھر وہ چچا کے ساتھ زیر سایہ رہے۔ اب آپ دیکھیں کہ کم عمری میں ہی انہوں نے ماں باپ کی محبت کو بھی کھو دیا، دادا کی محبت کو بھی کھو دیا، چاچا کے زیر سایہ رہے۔ پھر اس کے بعد جب ان پہ نبوت اللہ تعالیٰ نے نبوت کی ذمہ داری عائد کر دی، تو اس کے بعد آپ نے یہ چیز پڑھی ہوگی تاریخ کی کتابوں میں، کس طرح سے ان کے اپنے بھی ان کے دشمن بن گئے۔ وہ محبت کرنے والی ہستیاں جو ان سے بہت محبت کرتی تھی، ان کا عزت و احترام کرتی تھی، وہ بھی ان کے دشمن بن گئی، اور انہوں نے کس کس طرح کی سختیاں جھیلی، کس کس طرح کے مظالم لوگوں کے جھیلے۔ یعنی وہاں پر ان گلیوں میں جہاں پر وہ صادق اور امین کہلایا کرتے تھے، وہ جہاں سے وہ گزرتے تھے تو خواتین جو ہیں ان کی طرف دیکھ کے ان کی نظریں جھک جایا کرتی تھی، اور خواتین ان کی پاکیزگی کے قسمیں کھایا کرتی تھیں۔ ان ہی علاقوں میں جب وہ گزرتے تھے تو ان کو پتھر پڑتے تھے اور وہ خون و خون ہو جایا کرتے تھے۔ تو کیا حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ تعالیٰ کے محبوب پیغمبر نہیں تھے؟ وہ ان کے محبوب ترین پیغمبر تھے، لیکن اس کے باوجود ان پر اتنی زیادہ سختیاں کیوں آئیں کہ اللہ تعالیٰ ان کو بہت مضبوط کرنا چاہتے تھے، ان کو بہت مضبوط بنانا چاہتے تھے، کہ ان کے اوپر بہت بڑی ذمہ داری تھی۔ اگر وہ ان تمام مختلف قسم کے حالات کا، لوگوں کے مختلف رویوں کا اور مختلف قسم کی کمیوں کا شکار نہ ہوتے تو شاید وہ اس قدر مضبوطی کے ساتھ اپنا کام سر انجام نہ دے سکتے۔ تو اللہ تعالیٰ ان کو مضبوط کرنا چاہتا تھا، اس وجہ سے ان پر بہت ساری سختیاں آئیں اور بہت زیادہ زندگی میں کمیاں آئیں۔ اور اس کے بعد ہم پچھلے تمام پیغمبروں کو اگر ہم دیکھتے ہیں تو ہر پیغمبر کی زندگی میں بہت سے مسائل آئے، بہت سی پریشانیاں آئیں۔ آپ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو دیکھتے ہیں کہ وہ ایک فرعون کے گھر میں پلے بڑے، چھوٹے سے تھے، ماں کی گود سے وہاں ان کو جانا پڑ گیا۔ آپ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو دیکھتے ہیں کہ غار میں ان کی ایک الگ سے پرورش ہوئی۔ اس طرح بہت سے پیغمبروں کو آپ دیکھتے ہیں کہ بہت سی سختیاں اور تکلیفیں ان پر آئیں، تو مقصد اس کا یہ تھا، اور وہ اللہ کے محبوب پیغمبر تھے، مقصد صرف یہ تھا کہ ان کو مضبوط کرنا تھا بہت ساری تکلیفیں دے کر۔ وہ کہتے ہیں نا کہ جب بھٹی میں پگھلتا ہے سونا تو کندن بنتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ دراصل اپنے وہ تمام محبوب بندے جن سے بڑے بڑے کام لینا چاہتا ہے، اللہ تعالیٰ ان کو اس طرح سے مختلف قسم کی آزمائشوں میں مبتلا کرتا ہے، اور جب وہ آزمائشوں میں مبتلا کرتا ہے تو خود بخود ان لوگوں کے دلوں میں ایک نکھار بھی آتا ہے، اور ان کی سوچ میں نکھار آتا ہے، ان کے جو ارادے ہیں ان میں مضبوطی آتی جاتی ہے۔ آپ کے سامنے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کا بھی واقعہ موجود ہے کہ کس طرح کربلا کے میدان میں ان کے تمام ساتھی اور ان کے تمام فیملی والے کس طرح سے شہید کر دیے گئے، کس طرح ان کے ساتھ ظلم اور زیادتی کی گئی۔ تو ہم کیا کہیں گے کہ یہ اللہ کی طرف سے ایسا ہے؟ نہیں۔ آپ کو اقبال کا شعر یاد ہوگا کہ جس میں اقبال نے کہا کہ اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد، یعنی قتل حسین اصل میں مرگ یزید ہے، اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد۔ یعنی اگر حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان پر اگر یہ تکلیف آئی، انہوں نے شہادت کا جام نوش کیا، تو اس کا ہرگز مطلب نہیں کہ وہ بہت زیادہ کوئی غلط کام ہو گیا، نہیں، بلکہ ان کے اس عمل کے بعد اسلام جو ہے وہ نئے عروج کے سامنے آیا، اور لوگوں کو پتہ چلا کہ آپ حق کی خاطر جو ہے جان تو دے سکتے ہیں، لیکن کبھی بھی
नाहक को कबूल नहीं कर सकते, कभी भी कबूल नहीं कर सकते। तो इसी तरह या अब जब हम अपने इर्द गिर्द के लोगों को भी देखते हैं, आम इंसानों को भी देखते हैं, तो हमें अंदाज़ा होता है कि जिस इंसान पे ज़्यादा सख्तियाँ आती हैं, जिस इंसान पे ज़्यादा आजमाइशें आती हैं, जो इंसान ज़्यादा मसाइल का शिकार होता है, दरअसल अल्लाह ताला उससे बहुत ज़्यादा मोहब्बत करता है और अल्लाह ताला उससे बड़े बड़े काम लेना चाहता है। अब हमने सिर्फ ये देखना है कि वो कौन सा काम है जो अल्लाह ताला हमसे लेना चाहता है। अगर हम पर बार बार आजमाइशें आ रही हैं, बार बार सख्तियाँ आ रही हैं और हम देख रहे हैं कि हमारे रास्ते में बहुत सी रुकावटें आ रही हैं और हम देख रहे हैं कि बहुत से लोगों के रवैये हमारे साथ कोई इतने ख़ास अच्छे नहीं हैं, तो हमने ये समझना है, बजाय मायूस होने के हमने ये सोचना है कि अल्लाह ताला के हम महबूब लोग हैं, अल्लाह ताला हमें पसंद करते हैं। जिस तरह अल्लाह ताला अपने पैगंबरों को पसंद करते थे, वो हमें इसलिए आजमाइशों में डालते हैं, वो इसलिए हमें सख्तियों के दौर से गुजारते हैं कि अल्लाह ताला हमें देखना चाहता है कि आए ये बंदा मेरा मुतज़लज़ल हो जाएगा या कि वो सीधे रास्ते पर मज़ीद चलना शुरू हो जाएगा और वो जिस मकसद के लिए मैंने इस दुनिया में उसको भेजा है, आया वो मकसद पूरा कर सकता है कि नहीं कर सकता। आप देखिए कि सूरह असर को अगर हम पढ़ते हैं तो उसमें अल्लाह ताला फरमाते हैं, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, वल अस्र इन्नल इंसाना लफ़ी खुस्र इल्लल्लज़ीना आमनु व अमिलुस्सालिहाति व तवासौ बिल हक़ व तवासौ बिस सब्र। आखिरी जो टुकड़ा है इस आयत का, सूरह का, उसमें अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जो सब्र की तलकीन करते हैं। सब्र की तलकीन हम कब करते हैं? जब हमारे ऊपर बहुत ज़्यादा तकलीफ़ें, मुश्किलात और आजमाइशें आती हैं। तो क्योंकि हम उन तकलीफ़ात, आजमाइशों से गुजर चुके होते हैं, लोगों के उल्टे सीधे रवैयों से गुजर चुके होते हैं, लोगों के मुख्तलिफ़ किस्म की बातें सुन चुके होते हैं, तो हमें पता होता है कि इन हालात में हमने किस तरह से सब्र किया, किस तरह से अपने आप को मेंटेन रखा, किस तरह से हमने हर चीज़ को हैंडल किया। तो अब क्योंकि हमारे पास एक्सपीरियंस होता है इस चीज़ का, तो हम दूसरों को जब हक बात की नसीहत करते हैं, सीधे रास्ते पर चलने के लिए कहते हैं, तो साथ में हम उनको ये भी कह देते हैं कि सब्र करो कि जिस तरह मैंने फ़लाँ हालात में सब्र किया था। क्योंकि हम सिर्फ अगर ज़बानी कह दें सब्र करो, तो दूसरे बंदे को शायद ये सोचे कि तुम पे तो ऐसे हालात नहीं आए ना, तुम कह रहे हो, मुझ पे तो गुजरी है। तो जब हम उन्हें अपने हालात बताएंगे तो फिर दूसरा इंसान जो है वो खुद सोचेगा कि बाकी सिर्फ मैं नहीं, मेरे साथ कुछ और लोग भी इस तरह के हालात से गुजर चुके हैं, लिहाजा अगर ये सब्र कर सकते हैं तो मैं क्यों नहीं सब्र कर सकता, या ये अगर ऐसे हालात में अपने आप को बरकरार रख सकते हैं तो मैं क्यों नहीं रख सकता। लिहाजा जब तकलीफ़ें और परेशानियाँ आती हैं तो हमारी पर्सनैलिटी में भी निखार आता है, हमारी सोच में भी निखार आता है, हम मजबूत हो जाते हैं, हम दूसरों को सब्र की तलकीन करने के काबिल भी हो जाते हैं क्योंकि हमने खुद उसमें सब्र किया होता है। तो लिहाजा मेरी उस स्टूडेंट जिसने मुझसे ये सवाल किया था, उसके अलावा भी अगर किसी के जहन में इस तरह का सवाल हो, इस तरह की बात हो, तो उन सब के लिए मैं एक ही बात कहूँगी कि अल्लाह ताला अपने बंदों से बहुत मोहब्बत करता है। अल्लाह ताला अपने बंदों से इस कदर प्यार करता है कि 70 माओं से भी ज़्यादा। और आपको पता है कि एक माँ की मोहब्बत ही, उसका भी मुकाबला कोई नहीं। तो 70 माओं से ज़्यादा मोहब्बत करने वाली हस्ती पर हम किसी तरह से भी कोई शिकायत नहीं कर सकते। अल्लाह ताला हमें जिस हाल में रखता है, हमें उस हाल में राज़ी रहना चाहिए, और हम अगर रहते हैं तो हमारी ज़िंदगी पुरइत्मीनान हो जाती है। और अगर हम अल्लाह ताला की रज़ा के अगेंस्ट जाते हैं कि नहीं अल्लाह ताला ऐसे नहीं होना चाहिए था, ऐसे होना चाहिए था, तो हम नाउज़ुबिल्लाह अल्लाह ताला के स्टेटस को एक तरह से गलत कह रहे होते हैं कि ये अल्लाह, यानी अल्लाह को नहीं पता कि उसको कैसे रखना है, अपने बंदे को किस तरह से उसने अपने बंदे के साथ रहना है। हम सब कुछ जानते हैं कि अल्लाह ताला अपने बंदे से प्यार करता है, वो उसके लिए कभी बुरा नहीं सोच सकता। वो जो उसने उसके नसीब में लिखा है, जो उसकी तकदीर में लिखा है, जिस तरह से उसने दुनिया चलानी है वो चला रहा होता है, और वो अपने काम सरंजाम देता जा रहा होता है, करता जा रहा होता है, और हमने उसकी सिर्फ एक काम करना होता है कि उसकी रज़ा पे राज़ी रहना होता है। ठीक है, ज़िंदगी में तकलीफ़ें, मुश्किलात आती हैं, हमें दुख होता है, हमें तकलीफ़ होती है, लेकिन ये कि आखिर में हम जब अपने आप को संभाल लेते हैं तो हमें अल्लाह ताला का, और हमें संभालती सिर्फ एक चीज़ है, जब हम कहते हैं कि या अल्लाह तेरी रज़ा पे हम राज़ी हैं, तो ये चीज़ हमें संभाल देती है जब हम दिल से ये कहते हैं। क्योंकि अल्लाह ताला जो है वो हमेशा हमारे लिए भला सोचता है, हमारे लिए कभी भी बुरा नहीं सोचता। तो अल्लाह ताला की रज़ा पर राज़ी रहने की आदत डालिए और कोशिश कीजिए कि खुदा ताला को राज़ी रखें और कहें कि या अल्लाह तू हमारे लिए बहुत बेहतर करता है, यकीनन तू जो भी करेगा हमारे लिए बहुत बेहतर करेगा, और हमारे लिए आसानियाँ कर दे, हमारे लिए आगे ज़िंदगी में बहुत सारी जो आने वाली रुकावटें हैं उनको दूर फरमा दे, और हमारे लिए नेक लोगों का साथ हमें नसीब फरमा, ताकि हम अपनी ज़िंदगी को बेहतरीन अंदाज से गुजारें और अपनी ज़िंदगी का मकसद ढूंढें कि हमारी ज़िंदगी का मकसद क्या है, किस लिए अल्लाह ने हमें पैदा किया है, उस मकसद को सर अंजाम दें। तो यकीनन हम अल्लाह ताला से हमेशा राज़ी रहेंगे और अल्लाह ताला हमसे राज़ी रहेगा।
آج کا لیکچر اسی بات پہ اختتام میں کرتی ہوں اس کو، اور یقیناً آپ میری باتیں سن کر اس پہ ضرور عمل کریں گے۔ اور لیکچر کے درمیان جو 2 ماہ کا گیپ آ گیا، اس کی وجہ یہ تھی کہ تقریباً 2 ماہ پہلے میرے بڑے بھائی، جو کہ ہمارے والد کی طرح تھے، کہ والد کی ڈیتھ ہو چکی تھی کافی عرصے پہلے، تو وہ بڑے بھائی میرے والد کی طرح تھے، تو وہ ایک حادثے میں ان کا انتقال ہو گیا، کہ جس کی وجہ سے ہم لوگ کافی پریشان رہے ان کی اس ڈیتھ کی وجہ سے، اور ان کو یاد کرتے رہے۔ تو میں پھر اس طرح آپ کے سامنے نہیں آ سکی، تو بہرحال ان کو خواب میں نے دیکھا، 2-3 دفعہ دیکھا، بڑا خوش دیکھا ان کو، تو میرا دل مطمئن ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو خوشیاں نصیب کرے اس دنیا کی، اور اللہ تعالیٰ ان کے لیے آسانیاں کرے۔ تو کیونکہ وہ بڑا بیٹا تھا میری ماں کا، میری ماں بہت زیادہ روئی، اس کے پیچھے بہت زیادہ روئی۔ میری ماں کی ایج جو ہے وہ 85 ایج بھی ان کو یہ دکھ اٹھانا پڑا بیٹے کی جدائی کا۔ بڑی صابر اور شاکر میری ماں ہمیشہ سے رہی، زندگی کی تمام مشکلوں کو بڑے ہنسی خوشی انہوں نے گزارا، اور ہمیں ہمیشہ یہ کہا کرتی تھی زندگی نعمت ہے، اور اس نعمت کو آپ لوگ جتنا انجوائے کر سکتے ہو کرو۔ تو وہ پھر بیٹے کے دکھ میں کافی روتی رہیں، کافی انہوں نے حوصلہ کیا، صبر کیا، لیکن پھر یہ کہ جب ان کا بیٹے کا چہلم ہوا تو اس سے اگلے دن ان کا ہارٹ فیل ہو گیا، اور وہ نہ زندہ رہ سکی۔ تو اس طرح سے 2 ہستیاں میری زندگی سے چلی گئی، ایک میرے بڑے بھائی جو میرے باپ کی طرح تھے، اور ایک میری ماں۔ تو اس طرح سے یہ 2 ماہ کا جو وقفہ اس لیے آ گیا کہ ان ہستیوں کا جو دکھ تھا وہ ابھی دل سے پوری طرح گیا نہیں، اور یہ یادیں ساری زندگی ان کی رہتی ہیں۔ دعائیں ہم کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کو اس دنیا کی آسانی دے۔ آپ سے بھی میری التجا ہے کہ میری ماں کے لیے خاص طور پر دعا کریں، اور میرے بھائی کے لیے بھی کہ اللہ تعالیٰ ان کو اس دنیا کی آسانیاں نصیب فرمائے، اور ہمارے لیے بھی دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ان کے بغیر رہنے کا حوصلہ ہمت دے، اور ہمارے لیے آگے کی زندگی جو ہے وہ آسان کر دے۔ بہت شکریہ۔ اگلی دفعہ ایک نئے ٹاپک کے ساتھ حاضر ہوں گی۔ امید ہے کہ آپ کو میرا یہ ٹاپک پہ کی ہوئی بات جو ہے وہ پسند آیا۔ بہت شکریہ۔ اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔